حضرت شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ جو ہمارے مدارس میں قریباً 800 سال سے ان کے گلستان بوستان ہماری درسی کتاب لے گئے آج تک صوفیہ کے پاس وہ فرماتے ہیں کہ ایک رات میں آقا کریم علیہ السلام کی محبت کی مستی میں بیٹھا تھا تو میں نے ایک حضور علیہ السلام کے عشق میں شعر لکھا بلغل اولا بکمال ہی کشفت دو جا بجمال ہی حسنت جمیع و خسال ہی شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں صحیح فرماتے ہیں تین جملے شعر کے میں نے تین سطریں مکمل کی چوتھا سوچ رہا تھا قافیہ بندی نہیں ہو رہی تھی تیسرے پہ میں بار بار جو اس کو سوچ رہا تھا کس طرح مکمل کروں تو کہاں مدینہ ہے کہاں ایران ہے شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ سائیں فرماتے ہیں شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مجھے محبوب کا جلوہ ہوا اور کریم آقا نے فرمایا سعدی کیوں نہیں کہتا صلو علیہ وآلہ سبحان اللہ سبحان اللہ